مزہ نہیں آ رہا ہے اچھا نہیں لگ رہا ہے اچھا لگ رہا ہے تو بولیے سبحان اللہ ذکر نبی مست ہے اور زوز الگ الگ ذکر نبی مست ہے اور زوز الگ الگ پائی ہے در سے آپ کے پائی ہے در کے آپ سے سبنے چمک الگ الگ اور ناتے نبی نے ناتے نبی نے السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. أتمنى الله أحسن الله. ما شاء الله سبحان الله. دیکھیے اس پروگرام میں کوئی کمی نہیں رہ گئی ہے جو حضرات ادھر ادھر پڑھ رہے ہیں میں ان سے بتا دوں کہ آپ جلد از جلد شامیانہ کے اندر تشریف لائیں کیونکہ بالکل بڑی تیزی کے ساتھ آپ میرے بعد ہی مہمان شاید کی حاضری لگوانی ہے بالکل علماء کرام کی تشریف آوری ہو چکی ہے بس آپ کی کمی محسوس ہو رہی ہے میں چاہتا ہوں کہ چند اشعار اب تمام حضرات کی سماعتوں کی دہلیز پہ رکھوں لیکن ذرا ماحول بنائے ہیں یہ سنی کانفرنس ہے ایسا لگنا چاہیے کہ یہاں تمام بیٹھنے والے حضرات سنی بیٹھے ہیں جو حضرات گھر گھر پہن رہے ہیں میں بہت ہی لہرا کے بولے یا رسول اللہ ماشاء اللہ میں چند اشعار پڑھتا ہوں پیشگی بلند آواز میں درود پاک پڑھے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم محمد محمد صلی علیہ وسلم ناظم اجلاس حضرت قاری زین العابدین صاحب اجازت چاہوں حضرت چند اشعار ماشاءاللہ علماء کرام کی تشریف آوری ہونے لگی ہے حضرت حافظ قاری شاہد رضا شافی صاحب اللہ کی تشریف آوری ہو چکی ہے بالکل آپ دیدار ہو جائیں بڑی تیزی کے ساتھ یہ پروگرام منزل مقصود کو پہنچے گا محبت کے ساتھ بولیے سبحان اللہ Yeah.
साउंड ठीक है, आप टेंशन मत लो, बहुत अच्छा साउंड है, बस थोड़ी सी सेटिंग आप करके छोड़ दीजिए, हाँ हाँ लगेगा, क्योंकि अभी तक प्रोग्राम चालू हो रहा है। محمد صاحب بولیے سبحان اللہ یہ بھی شعر ہے تم نصیب ہو سے اور وہ نہ ہو چھوڑے اس دل کو کیا
شیخ سلیمان بس مسکرا کے بولے سبحان اللہ جہاں جہاں ہے آپ ہے نا کہ جو بھی روز ہوتا ہے وہ بغض
جتنے حضرات اچھا اچھا شریف حاضری دے چکے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے ہیں مسلمان اللہ میں دعا کرتا ہوں کہ آپ ایسی بارگاہ میں ہمیشہ جانے کی تمنا رکھیں جہاں تقدیر بدلی جاتی ہے وہاں بس بولے سبحان اللہ شرم اللہ سبحان اللہ تو درد جو I'm gonna be